الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ربیع الاول میں نماز فجر کے بعد صرف 21 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے یہ نام پڑھیں دولت کا ایسا طوفان آئے گا کہ آپ کے آگے پیچھے پیسہ ہی پیسہ ہوگا یعنی اگر آپ اپنے رزق میں برکت چاہتے ہیں آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مال و دولت سے نوازے تو آپ فجر کی نماز کے بعد 21 مرتبہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم پڑھا کریں یا اللہ یا رحمان یا رحیم اور اگر آپ کے پاس ٹائم ہو اور آپ یہ چاہتے ہوں کہ ہمارے بچوں کا نیک رشتہ ہے تو انہی ناموں کو اللہ تعالیٰ کے ان تین ناموں کو 313 مرتبہ فجر کے وقت پڑھ لیں یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا اللہ یا رحمان یا رحیم تو اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہوگا